गोली मारे मैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अरे जालिमो, ये रब नहीं है, ये रब की मखलूक है, ये हकीर इंसान है। ये गंदे पानी के गंदे कतरे से माँ के पेट में 9 महीने तक मेरे रब की दी हुई खाने वाला, रिज़्क खाने वाला है। मेरे रब की दी हुई सूरत को लेके धरती पे आया है। इसको रब ना बनाओ, ये रब का बंदा है। और जब तक तुम रब के बंदों को रब बनाते रहोगे, एक रब पर ईमान लाने वाले सच्चे मुवाहिद हर झूठे रब की रबूबियत को ठोकर मारते रहेंगे। अल्लाह, अल्लाह तू इस्तकामत देना, अल्लाह तू इस्तकामत देना। जब तक इस रूह का इस जिस्म से रिश्ता है, अल्लाह तेरी तौफीक से ये गर्दन जब झुकेगी तेरे सामने झुकेगी। और तेरे अलावा जितनी दरगाह है गर्दनें झुकाने की लोगों ने बना ली है, अल्लाह ये मार सकते हैं, मुवाहिदों की गर्दन को तेरे दर के अलावा किसी दर पे नहीं झुका सकते। जाओ, जो करना है कर गुजरो। हमने अपने रब से सौदे कर लिए हैं। ये जान हमें रब ने दी थी, हमने ये जान रब के नाम पे वक्फ कर दी है। जिंदा रहेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह का वाजा लगता रहेगा। मौत आएगी, अल्लाह से उम्मीद है जुबान पे उस वक्त भी रब ला इलाहा इल्लल्लाह के तराने को जारी फरमाएगा। वो मर गए, ये मुवाहिद नौजवान फिर वापस आ गया। वो झूठा रब कहने लगा फिर आ गए हैं। उन्होंने कहा मैंने नहीं कहा था ये मुझे मार। उसने कहा अंदर दी गल है, मैं हाथ बांधता हूं, तू बता दे तेरे से जान छूटेगी कैसे। रब मवाहिद के सामने हाथ बांध के खड़ा, मेरी पूरी रबूबियत खतरे। मैं तो रब बना बैठा था, एक बच्चे को नहीं मार सका, लोग क्या कहेंगे। तू बता कैसे मरेगा तू। कहा एक शर्त है, एक तरीका है, मेरे रास्ते पे अगर मुझे मारने की कोशिश करेगा तो कामयाब हो जाएगा। कहा वो कौन सा रास्ता है। कहा वो रास्ता ये है, एक मैदान में बुला ले, सारी रियाया इकट्ठी हो जाए, मुझे ऊंचे थड़े पे खड़ा कर दे, मेरे तरकश से तीर ले, मेरी कमान ले, और बुलंद आवाज से कह मैं इस बच्चे के रब के नाम पे कत्ल करता हूं। बुलंद आवाज से कहना, मेरा तीर मेरी कमान से मेरे रब का नाम लेके जब निकलेगा तू अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। वो रब साहब मजबूर हो गए, वो रब साहब मजबूर हो गए। जैसे आज के झूठे रब, जिन मलंगों को कव्वालों ने रब का मकाम दे दिया है, उनकी कब्रों पे आते हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत का भाई डॉक्टर इमरान लियाकत लाल शहबाज कलंदर की कब्र पे आता है। जैसे बच्चा घुटनों और हाथों पे लुढ़कता है, ऐसे वो लुढ़कता हुआ कब्र पे आता है, फिर कान पकड़ के उल्टे कदमों से पीछे हटते हुए आवाज लगाता है, अली अल्लाह है, अली अल्लाह है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहम वाला। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے۔ اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچیں۔ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، حد نہایاں کا جاننے والا، وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا۔ وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا، امان بخشنے والا، حفاظت فرمانے والا، عزت والا، عظمت والا، تکبر والا۔ اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے۔ وہی ہے اللہ بنانے والا، پیدا کرنے والا، ہر ایک کو صورت دینے والا۔ اسی کے ہیں سب اچھے نام۔ اس کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور وہی عزت و حکمت والا ہے۔ علی اللہ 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 علی اللہ۔ ہم کہتے ہیں اور رب کے دشمن تو جب تک علی کو اللہ کہتا رہے گا، سچے رب کو ماننے والے اس وقت تک علی کو رب کا بندہ کہتے رہیں گے۔ ہم شرک کی کسی کوشش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ جان جا سکتی ہے، شرک پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ اس نے تیر لیا، کمان لی اس بچے کی، اور دور کھڑے ہو کے کہا میں اس بچے کو اس بچے کے رب کے نام پہ قتل کرتا ہوں۔ وہ تیر اسے لگا، اس کا خون کا فوارہ چلا، وہ شہید ہو گیا، لا الہ الا اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا، توحید کے لیے شہید ہو گیا، سچے رب کی وحدانیت کے ڈنکے بجانے کے لیے شہید ہو گیا۔ اس رب صاحب نے کہا جان چھٹی سو لاکھوں پائے، ایتے مریا جس نے میری پوری ربوبیت کی دکانداری کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ مڑ کر جب اپنی قوم کی طرف دیکھا، رعایا کی طرف دیکھا، تو رعایا میں سے ہر بندہ کہہ رہا تھا لا الہ الا اللہ۔ کہا اس لا الہ الا اللہ سے بچانے کے لیے تو اس کو مارا تھا، تم سارے بھابی ہو گئے ہو، سارے اس لائن پہ چل پڑے۔ کہا ہمیں یقین آ گیا تو جھوٹا رب ہے، اگر تو سچا رب ہوتا ایک بندے کو نہیں مار سکا، وہ کیسا رب ہے؟ اس واقعے سے، اس حدیث سے ہمیں کیا سبق ملا؟ کہ رب اسباب کا محتاج، اللہ چاہے تو ایک آدمی کے ذریعے پوری دنیا کو تبدیل کر دے۔ اس لیے مجھ پر اور آپ پر فرض کیا ہے؟ توحید کی تعلیم کو حاصل کریں، لا الہ الا اللہ کے پیغام کو سیکھیں، اور پھر اس پہ ڈٹ جائیں، شارٹ کٹ نہ ماریں، اہل شرک کے بغل گیر نہ ہو، اہل شرک اور اہل توحید کے درمیان کھڑی ہوئی کفر و شرک کی دیواروں کو پھاند کر سیاست اور چندوں کے نام پہ اللہ کی توحید سے منہ نہ موڑے، بلکہ زندہ رہیں لا الہ الا اللہ پر، موت آئے لا الہ الا اللہ پر، اور اس حدیث کا مصداق بن جائیں۔ آپ نے سیدنا معاذ سے کہا تھا معاذ شرک نہ کرنا، تیرے ٹکڑے کر دیے جائیں پھر بھی شرک نہ کرنا، تجھے جلا دیا جائے پھر بھی شرک نہ کرنا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہم میں جتنے بے اولاد ہیں اپنے فضل سے انہیں اولاد عطا فرما دے، اللہ ہم میں جتنے قرضوں میں دبے ہوئے اپنے فضل سے اے سچے داتا، اے سچے غریب نواز و بندہ پرور اپنے فضل سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما دے، اللہ جن کے بوڑھے ماں باپ اس دنیا میں ہیں انہیں ماں باپ کی خدمت کر کے جنت کمانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ جن کے ماں باپ حالت توحید میں تیرے پاس آ گئے، اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے، ہمارے بوڑھے ماں باپ جو فوت ہو کر تیرے پاس آ گئے اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، جو زندہ ہیں ان کو ایمان اور صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ زندہ رکھنا، ایمان پہ رکھنا، اے اللہ موت دینا اس حال میں دینا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔ مکتب دعویٰ